अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा इंकिशाफ, एक ऐसी मालूमात जो शायद आपको हैरान कर देगी। ईरान के बारे में वो राज जो कुरान करीम ने 1400 साल पहले बता दिया था। ईरान के लिए वो पेशन गोई जो आखिरकार सच साबित हुई। कुरान के अंदर ईरान के लिए कौन सी पेशन गोई थी और कौन सी पेशन गोई सच साबित हो गई, यही आज की हमारी वीडियो का मौजू है। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि कुरान करीम फुरकान हमीद में 1400 साल पहले एक ऐसा राज बताया गया ईरान के बारे में जिसने तारीखी किताबों को, तारीख के पसे मंजर को हिलाकर रख दिया है। एक ऐसी पेशन गोई, एक ऐसी प्रेडिक्शन जो न सिर्फ वक्त के साथ सच साबित हुई बल्कि आज भी दुनिया भर के मौरखीन और अक्लमंद इंसानों को हैरान कर रही है और रब्बे करीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत का एक जिंदा सबूत पेश कर रही है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, आखिर वो पेशन गोई क्या है और वो पेशन गोई आखिर कैसे पूरी हुई, आज हम आपको इस बारे में ही बताएंगे। तो आपसे इतनी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी लाजमी दबा दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जब हम कदीमी दुनिया का यानी पुरानी दुनिया की तस्वीर का जायजा लेते हैं तो दो बड़ी बड़ी सल्तनतें हमारे सामने आती हैं। रोमी सल्तनत, जिसे सल्तनत रोमानिया भी कहा जाता है, और एक फारस सल्तनत यानी मौजूदा दौर का ईरान। मगरिब में रोमी सल्तनत की शान और शौकत का डंका बजा करता था। एक ऐसी ताकतवर बादशाहत, एक ऐसी ताकतवर सल्तनत जिसने अपने दौर में, दौरे उरूजियत में मशरिक़े वस्ता और शुमाली अफ्रीका पर अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। दोस्तों, रोमी सल्तनत अपनी तामीरात, अपनी फौजी ताकत और दीगर चीजों की वजह से दुनिया भर में मशहूर थे। और दोस्तों, दूसरी जानिब अगर हम फारस की सल्तनत का जायजा लेंगे तो मशरिक में फारसी सल्तनत की भी तूती बोला करती थी। ये सल्तनत यानी फारस की जो सल्तनत थी न सिर्फ अपनी अजमत और ताकत के लिए जानी जाती थी बल्कि अपने इल्म और मुनज़्ज़म हुकूमत की वजह से भी जानी जाती थी और दुनिया भर में फारस सल्तनत का एक मुमताज मुकाम भी था। लेकिन दोस्तों, रोमी सल्तनत और फारस सल्तनत दोनों ही अजीम सल्तनतों के दरमियान बहुत खतरनाक कश्मकश की भी एक तारीख रवा हुई है। और दोस्तों, ये जंगें हुई हैं वो सिर्फ जमीनी या वसाइल चीजों के लिए नहीं हुआ करती थी बल्कि ये दोनों सल्तनतें ही चाहती थी कि हमारे पास ताकत ज्यादा है, हमारे पास ताकत ज्यादा है, या फिर हमारी हुकूमत ज्यादा मील मुरब्बे पे है। इसी चीज को लेकर इनके बीच जंग हुई। रोमी और फारसी फौजें एक दूसरे से अलग अलग जंगों में अलग अलग तरीके से टकराती रहीं, जिनमें फिर हर जंग में एक नया मोड़ आता गया। तो कभी एक ने फतह हासिल कर ली तो कभी दूसरी फौज ने फतह हासिल करी। इनकी लड़ाई की शिद्दत को आप इस बात से समझ सकते हैं कि ये एक ऐसी जंग थी जिसका असर सिर्फ मैदान जंग तक ही सीमित नहीं था बल्कि इनकी जो जंगें हुआ करती थी वो दोनों ही सल्तनतों के जो आम आदमी थे, आम आवाम थी, उन पर भी बहुत गहरा असर डालती थी। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, इन दोनों ही सल्तनतों के दरमियान एक ऐसी जंग भी हुई जिसने तारीख को बदल कर रख दिया और जिसके बारे में कुरान करीम फुरकान हमीद ने पहले ही एक खतरनाक पेशन गोई कर दी थी। नाज़रीन मोहतरम, ये वो वक्त था जब फारस की ताकत उरूजियत पर थी और रोमी सल्तनत के जवाल का आखिरी पहलू चल रहा था। बादशाह की बदसलूकी, अवामी खंदा जंगी और मुसलसल आपसी लड़ाइयों ने सल्तनत रोम को तबाही के दहाने पर लाकर खड़ा कर दिया था। दूसरी तरफ जो फारस की सल्तनत थी वो पूरी शान शौकत के साथ अपने मुखालिफ यानी रोमी सल्तनत को गिरता हुआ देखकर पूरी अच्छे तरीके से पेशकदमी कर रही थी। और यही वो वक्त था जब फारस की सल्तनत के बादशाह खुसरो परवेज ने रोमियों पर जबरदस्त हमले करना शुरू कर दिए और एक के बाद एक रोमी इलाकों को फतह करना भी शुरू कर दिया। शाम, फिलिस्तीन और मौजूदा तुर्की के बेशतर इलाके फारसियों के हुदूद में आ चुके थे। यहाँ तक कि फारसी फौज ने रोमी सल्तनत की अहम तरीन जगह कुस्तुनतुनिया के दरवाजे पर पहुंचकर इसका भी कब्जा कर लिया था। रोमियों की शिकस्त और फारसियों की कामयाबी ने सबको ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि अब रोमी सल्तनत का अहद जो है वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। ये मार्का, ये जंग इतनी ज्यादा खतरनाक थी कि रोमी के अपने लोग भी इस चीज का शिकार हो गए थे और फारस की ताकत को नाकाबिले शिकस्त समझने लगे। इसी दौरान अरब के इलाके में जहां इस्लाम का सूरज तुलू हो रहा था, मक्का शरीफ के लोग भी सूरत हाल पर नजर रखे हुए थे। वो लोग जो अभी तक इस्लाम को एक नया दीन समझकर शक की निगाह और शुबह करते थे, रोमियों की शिकस्त पर मुसलमानों की उम्मीदों का मजाक उड़ाया करते थे और कहते थे कि जिस तरह फारसियों ने रोमियों को निस्तो नाबूद कर दिया वैसे ही वो लोग एक दिन मुसलमानों को भी तबाह कर देंगे। यही वो लम्हा था जब रब्बे कायनात ने
اپنی قدرت کا اظہار کر دیا اور ایک ایسی بات بتائی جس نے آنے والے وقت میں تاریخ کا رخ موڑ دیا۔ اس وقت قرآن پاک کی سورہ روم کی ابتدائی آیت نازل ہوئی اور ان آیات میں وہ بات کہی گئی جو اس وقت کے حالات میں ناممکن لگتی تھی۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جس رومی سلطنت کو آج شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، چند سالوں کے اندر وہ فتح یاب ہوگی، یعنی کہ رومی سلطنت پھر سے عروج پر آ جائے گی۔ یہ سن کر مکہ کے جو کافر لوگ تھے وہ ہنسنے لگے۔ انہیں یہ بات ایک ناقابل یقین کہانی سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ یہ پیشن گوئی صرف ایک جملہ نہیں تھی ناظرین محترم، بلکہ ایمان والوں کے لیے ایک بہت بڑی آزمائش اور غیر مسلموں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھی۔ اس دنوں کے حالات میں جب رومی سلطنت اندرونی دشمنیوں کا شکار اور افراتفری کی حالات سے جھج رہی تھی، کوئی بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ دوبارہ وہ اپنی طاقت کو سمیٹ سکے گی۔ فارسیوں کی حکومت اس قدر طاقتور اور اتنا ذہنی والا معاملہ کر چکی تھی کہ وہ ہر طریقے سے رومیوں کو شکست دینے کی بھرپور کوششیں کر رہے تھے اور دیتے بھی جا رہے تھے، مگر ناظرین محترم یہی وہ موقع تھا جب ایمان کی طاقت کو پرکھا گیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی ساتھیوں میں سے ایک تھے، انہوں نے قرآن کی اس پیشن گوئی پر اتنا پختہ یقین ظاہر کیا کہ انہوں نے یعنی حضرت ابوبکر نے مکہ کے ایک غیر مسلم شخص سے اس پر شرط بھی لگا لی کہ چند سالوں میں رومی دوبارہ کامیاب ہو جائیں گے اور عروجیت پا لیں گے، جیسا کہ قرآن کریم فرقان حمید نے فرمایا ہے۔ یہ شرط ایمان کی سچائی اور قرآن کی پیشن گوئی کی درستگی پر ایک واضح ثبوت بننے والی تھی۔ مکہ کے غیر مسلموں کو یہ یقین ہو چکا تھا کہ رومیوں کی واپسی اب غیر ممکن ہے۔ فارسیوں کی عظیم فتح اور رومی سلطنت کی بے بسی نے سب کو یہ احساس کرا دیا تھا کہ رومی سلطنت اب ایک ماضی کا یعنی اتیت کا حصہ بن چکی ہے۔ لیکن ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت نے کچھ اور طے کر رکھا تھا۔ چنانچہ تاریخ نے پھر ایک اور بہت بڑا موڑ لیا۔ رومی بادشاہ ہرکل نے ہمت نہیں ہاری اور فارسیوں کے سامنے اپنا آخری داؤ کھیلنے کا فیصلہ کیا۔ ہرکل نے اپنی فوج کو دوبارہ منظم کیا، عوام کا حوصلہ بڑھایا اور یورپ کی طرف سے مالی مدد حاصل کر لی تاکہ وہ اپنی سلطنت کو دوبارہ کھڑا کر سکے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ہرکل بادشاہ نے فارسیوں کے خلاف اپنی جنگی حکمت عملی کو، جنگ کے طریقے کو ایک دم الٹا کر دیا، ایک دم بدل دیا۔ فارسی فوج جو قسطنطنیہ کے پاس ڈٹی ہوئی تھی، وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ رومی سلطنت کی فوج شمالی جانب سے ان کو گھیر لے گی۔ ہرکل نے اپنے بہت کم وسائل کے باوجود ایک حیران کن قدم اٹھایا تھا اور شمال کی طرف سے فارسی علاقوں پر حملہ کرنا شروع کر دیا۔ یہ ایک نہ سوچنے والا اقتدام تھا اور نہ سوچنے والا حملہ تھا جس نے فارسی فوج کو بھی ہکا بکا کر دیا اور فارسی لوگوں کو بھی۔ اس مارکے نے، اس جنگ نے فارسی سلطنت کی پوری طاقت کو توڑ کر رکھ دیا تھا اور رومی سلطنت ایک کے بعد ایک علاقے اپنے واپس لینے لگی اور اپنے علاقوں پر پھر سے قابض ہونے لگی۔ تاریخ کی کتابیں گواہ ہیں کہ رومیوں کی یہ غیر متوقع کامیابی جو تھی، یہ قرآن کی ان آیتوں کو ثابت کرنے والی تھی جس پر مکہ کے غیر مسلموں نے یقین نہیں کیا تھا۔ اور ناظرین محترم، یہ وہ موقع تھا جب ایمان والوں کی خوشی دوبالا ہو گئی اور دشمنوں کی حیرت کی کوئی حد نہ رہی۔ ناظرین محترم، جب رومی سلطنت اور رومیوں نے اپنی فتح کا جشن منایا تو یہی وہ وقت تھا جب مکہ کے دور دراز علاقے میں مسلمان اپنی پہلی عظیم فتح یعنی جنگ بدر کی کامیابی کا جشن منا رہے تھے۔ یہ ایک ایسی بات تھی جس نے نہ صرف قرآن کی سچائی کو ثابت کر دیا بلکہ یہ بھی دکھا دیا کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے کبھی جھوٹے نہیں ہوتے۔ اس حیرت انگیز پیشن گوئی نے وقت کے بڑے بڑے عقل مندوں کو بھی خاموش کر دیا تھا اور یہ ثابت بھی کر دیا کہ رب کریم اللہ رب العزت کی قدرت کے سامنے ہر ایک بندہ بے بس ہے۔ دوستو، رومیوں کی اس غیر متوقع ناممکن فتح نے یہ ثابت کر کے دکھا دیا کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ فارسی سلطنت جو کہ فوجی طاقت میں رومیوں سے کئی آگے تھا اور جس کی فوجی طاقت کی توتی بولا کرتی تھی، اب وہ شکست خوردہ حالت میں ہو چکی تھی۔ تاریخ کی یہ حیرت انگیز داستان صرف رومیوں کی جیت کی کہانی نہیں ناظرین، بلکہ قرآن کی سچائی کی ایک زندہ مثال بھی بن گئی تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شرط جو مکہ کے غیر مسلم لوگوں کے ساتھ لگائی گئی تھی، انہوں نے اس یقین کے ساتھ لگائی تھی کہ اللہ کے کلام میں جو پیشن گوئی کی گئی ہے وہ ضرور پوری ہو کر رہے گی۔ رومیوں کی یہ کامیابی اس پیشن گوئی کا منہ بولا ثبوت بن گئی۔ غیر مسلموں کا ہنسی مذاق اور طنز اب حیرت میں بدل چکا تھا۔ ناظرین محترم، یہ پوری کے پوری جو داستان ہم نے آپ کو سنائی، یہ صرف ایک کہانی نہیں ہے بلکہ اللہ کی قدرت، ایمان کی طاقت اور قرآن کی سچائی کی وہ مثال ہے جو آج بھی ہمیں یقین دلاتی ہے کہ جو وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہو وہ ضرور پورا ہوتا ہے، چاہے حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو۔ اب ناظرین محترم، کیونکہ فارس آج کے ایران کی جگہ پر ہی تھا، اسی لیے یہ پیشن گوئی ایران سے ریلیٹڈ تھی۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔